Usa सामने तक है। थोड़ा पीछे हो जाएगी, थोड़ा प्रेशर में अदालतें शिफ्ट की गई कि किसी एक को ये नामंजूर हो और किसी को मंजूर हो, इसकी बुनियाद पे रियासतें नहीं चलती। रियासतों के चलाने का एक तरीका कार होता है और उसको उसी बुनियाद पे चलना चाहिए। मैं अलियाना चढ़ोई आप सब का, जो इस कॉम्प्लेक्स के यहाँ बनने के हामी थे और जो इस कॉम्प्लेक्स के यहाँ बनने के नहीं हामी नहीं थे, दोनों ग्रुप्स का दिल की अता गहराई से शुक्रिया अदा करता हूँ कि आज आपने इंतहाई इत्तेफाक से इस इफ्तिताह में इसको कबूल किया। 2018 से लेके देर आए दुरुस्त आयत के मसदाक आज आपने इस बात को एक्सेप्ट किया कि यहाँ पे जो है वो बिल्डिंग बनी है, यहाँ पे अदालतें जो है उनको एक्टिव होना चाहिए। बुनियादी तौर पे थोड़ी सी एक कड़वी हकीकत है जो कि बहुत बार जब मैं यहाँ पे खड़ा होता हूँ तो बात करते हुए मेरी लिए मुश्किलात होती हैं। ये जो हमारा साउथ का इलाका है, यहाँ पे हर चीज को इंतजामी जरूरत दीगर मामलात से हट के अपनी इज्जत और ना और अपनी जिद की बुनियाद पे देखा जाता है, जिसकी बुनियाद पे बहुत सारे मसाइल जो है वो जन्म लेते हैं। लेकिन मैं फिर भी आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। राय साहब, आपने कहा कि आप सब दोस्तों ने, आप सब बुजुर्गों ने मेरा मान रखा। मैं आप सब का, अलियाना चढ़ोई आप सब का एक बार फिर शुक्रिया और आप सबको इसके ऊपर हुकूमती इमदाद की और किसी चीज की जरूरत महसूस नहीं होती। तो ये जिस जगह पे कॉम्प्लेक्स बना है, इसके गिरदोनुमा में क्राउन लैंड है। मैंने डीसी साहब से कहा तो उन्होंने कहा कि गुगला साहिबान को क्राउन लैंड के ऊपर जो है वो चैम्बर बनाने के लिए हम जमीन अलाट करेंगे, आप अपने तौर पे वहां भी अपने चैम्बर बनवा लें और डिक्टेशन कोर्ट भी जो है वो आपको जो है फराहम करेंगे। उस वक्त तक जब तक आप चैम्बर बना लेते हैं या बनते हैं, जनाब सदर आपके हुक्म की तामील में जो कॉम्प्लेक्स है इसके अंदर एक बार रूम और एक कमरा इंतजामिया के लिए जो आपके सदर और जनरल सेक्रेटरी है उनके लिए जो है वो जुडिशल सहूलतें फराहम करना है। लेकिन सब चीजों का बुनियादी मकसद इस आजाद कश्मीर के गरीब लोगों को इंसाफ फराहम करना है। अगर गरीब आदमी के घर में इंसाफ फराहम नहीं होगा तो ये बड़ी बिल्डिंग्स, ये बड़ी बड़ी गाड़ियां, ये पुरकशिश तनख्वाहें, ये सब का सब बेमकसद है। और इन सब का मकसद उस वक्त पूरा होता है जब वो मेरा पीछे खड़ा हुआ भाई जिसके नाम का जब पुकारा करवाया जाता है, जब वो सुबह आए उसको पता हो कि मैं अदालतों में महज तो घूमने फिरने के लिए नहीं जा रहा और तारीख पे तारीख लेने के लिए नहीं जा रहा, मैं वहां पे इंसाफ लेने के लिए जा रहा हूँ और यहाँ से वो इंसाफ लेके वापस जाए। तो फिर इस बड़ी बिल्डिंग्स का, इन सारी चीजों का कोई बात है। ये भी सच बात यह है कि इंसाफ की राह में फराहमी, इंसाफ की तारीख में काला कोट आयल रहता है, वो नीचे खड़ा या ऊपर खड़ा, कोई और जिम्मेदार नहीं होता। नीचे से तारीख मांगी जाती है और हम ऊपर से आपको तारीख दे देते हैं बड़े आराम से। और वो केसेस जिनको 1 साल में, 2 साल में, बहुत थोड़े दिनों में फैसला होना होता है, सदर साहब आपकी तवज्जो के लिए वो केसेस 20-20 साल में भी फैसला नहीं होते।
ہمیں آپ سے توقع رکھتے ہیں کہ آپ تعاون کریں گے. ہم نے تو فیصلہ کر لیا, ہم آپ کو موقع نہیں دیں گے. بالکل ڈیسائیڈڈ بات ہے. پرانے کیسز جن ہم نے اولڈ کیسز ڈیفائن کر دیے ہیں کہ وہ کیس جس کی عمر 5 سال سے زائد ہے وہ اولڈ کیس کی تعریف میں آتا ہے, اور اس میں کسی بھی طور تعریف نہیں ہوگی. یہ ہم نے فیصلہ کیا ہے. اور سب سے پہلے محبوب اللہ صاحب ہماری اس بات کا شکار ہوئے. یہاں پہ چوری ریاض صاحب بیٹھے ہیں, باقی لوگ تھے, لیکن میں ایک بار پھر راجہ مسعود صاحب آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ کی بار میں ہمارے ساتھ تعاون کیا. ہم 2 دفعہ ڈی بی بھیجا, اور آج میں جناب صدر آپ کی موجودگی میں یہ بات بڑے فخریہ طور پہ کہہ سکتا ہوں کہ کوٹلی سرکٹ ہائی کورٹ کا واحد سرکٹ ہے جہاں آج کے دن کے بعد قتل کیس یا کوئی بھی فوجداری کیس جس کی عمر 5 سال ہے زیر سماعت نہیں ہے. اور یہ کیرٹ آج کوٹلی بار آپ کے تعاون سے کوٹلی سرکٹ کو گیا ہے کہ آج کے دن کوٹلی بار کے سرکٹ میں کوئی کیس جو ہے وہ پینڈنگ نہیں رہا جو 2017 سے پہلے جو فائل کیا گیا. اور انشاءاللہ آج آپ سب کی موجودگی میں یہ بات بھی اپنے ججی صاحبان کی موجودگی میں یہ بات کہتا ہوں کہ 31 دسمبر 2022 کو پورے آزاد کشمیر میں ہائی کورٹ کی سطح پر کوئی کیس ایسا پینڈنگ نہیں ہوگا جس کی عمر 5 سال سے زائد ہو, کیونکہ ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ غریب لوگوں کو انصاف دیں گے. محض گاڑیاں, محض تنخواہیں, محض بڑی بڑی بلڈنگز یہ میرا منشا نہیں ہے, نہ میرے بھائیوں کی کا منشا ہے, نہ ہماری جو ہے وہ کوئی اس میں خواہش ہے. جس طرح کل کھوئی رٹا میں تھا, وہاں پہ تقریباً 2200 سے زائد مقدمات جو ہیں وہ زیر سماعت ہیں. ہم نے آزاد کشمیر کے وسائل کو جب سامنے رکھا تو یہ مشکل بات تھی. اس کے لیے بہت تجزیہ کرنے کے بعد جس نتیجے پہ ہم پہنچے وہ یہ تھا کہ آزاد کشمیر میں ضلعی فوجداری اور تحصیل فوجداری کی سطح پر 2 رکنی عدالتی نظام قائم ہے, جن میں ایک طرف قاضی صاحبان بیٹھتے ہیں, ایک طرف جج صاحبان بیٹھتے ہیں. اور اب اس وقت ہمارے 95% قاضی صاحبان لا گریجویٹ ہیں, جن میں LLB بھی ہیں, LLB شریعہ, LLM اور PhD بھی قاضی صاحبان بیٹھے ہوئے ہیں. لیکن ہم بنیادی طور پہ میں آپ کو سچی بات کہوں کہ ہم نے ہر چیز کو غیر سنجیدگی سے لیا. جس طرح میرے بھائی عمر نے کہا کہ یہاں پہ یہ تحصیل فوجداری اس کمپلیکس کو شفٹ کرنے کا معاملہ تھا, اسی طرح بعض دیگر معاملات کو بھی جو ہے ہم نے اپنی ضد و رنا کی جو ہے بینٹ چڑھایا ہوا ہے. وہ قاضی صاحبان جو LLM ہیں, جو PhD ہیں, ان سے ہم صرف 5 سیکشنوں کے فیصلے کروا رہے ہیں اور ان کو باندھ کے رکھا ہوا ہے, اس سے باہر آپ نہیں دیکھ سکتے. اور پھر دوسرا بڑا جو کام جو میں جناب صدر آپ کی موجودگی میں جس بات کا اظہار کرنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ اسلام کے نام پہ, شریعت کے نام پہ ہم نے بات کی, 2 رکنی عدالت قائم کی. انگریزی نام پہ بیٹھا ہوا میرا بھائی جس کو جج کہتے ہیں سیکنڈ جج, سول جج, وہ 18ویں گریڈ میں سول جج, اور اس کے ساتھ بیٹھا ہوا قاضی 17ویں گریڈ میں. ایڈیشنل ضلعی فوجداری انہیں بیٹھے ہوئے جج صاحب 19ویں گریڈ میں, 20ویں گریڈ میں, ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے قاضی صاحب 19ویں گریڈ میں. سیکنڈ جج صاحب بیٹھے ہوئے 21ویں گریڈ میں, ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے قاضی صاحب 20ویں گریڈ میں. ہم نے اسلام کو بھی 1 گریڈ نیچے کر کے پیش کیا دنیا کے سامنے, اور دنیا دعوے یہ کرتے رہے کہ ہم نے شرعی عدالتیں قائم کی آزاد کشمیر. میں کوشش میں ہوں اور یہ کوشش کر رہے ہیں کہ قاضی صاحبان کو بھی ہم پلہ کیا جائے, برات میں بھی ججی صاحبان کے اور اختیارات میں بھی ججی صاحبان کے, خالی برات نہیں اختیارات میں بھی ججی صاحبان کے پلہ کیا جائے. جو جس کی صلاحیت ہے اس سے فائدہ اٹھایا جائے. LLB LLM جو لوگ ہیں ان کی صلاحیتوں سے فائدہ اٹھائیں, اور یہ ہم اس سلسلے میں کوشش کر رہے ہیں, جس کے لیے ہمیں شاید آپ کی بار کی بھی اور وکلاء صاحبان آپ کی بھی مدد کی ضرورت پڑے. اور یہ اس سلسلے میں ہمیں حکومت سے بھی کوشش کریں گے کہ اس سلسلے میں جو وہ